अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? बाहर बारिश हो रही है और ये बारिश आज तीसरा दिन हो रही है। चौथा दिन है मुझे। एक दिन धूप निकली हुई थी और बाकी 3 दिन से बारिश हो रही है। तो बारिश में भी मैं आपको घुमा फिरमा रहा हूँ, इधर उधर जो भी चीज़ें देखता हूँ गाड़ी में वो आपको दिखा रहा हूँ मुसलसल। तो कुछ घूमती चाय और ये वो थोड़ी सी वो इरेगुलर हुई हुई हैं, लेकिन कोई बात नहीं, वो भी ठीक हो जाएंगी। ये चाय तो मैं इस वक्त भी पी रहा हूँ, ये देखें, बिस्मिल्लाह। अच्छा जी, मरीम नवाज साहबा ने बहुत ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अब वैसे मरीम नवाज साहबा ना पहले भी बड़ा बेहतरीन खेल खेल रही थी, लेकिन अब जब वो बरी हुई हैं उनको हम बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं कानूनी टीवी की तरफ से भी। फिर जनाब उनको जो पासपोर्ट मिला है उसकी हम मुबारकबाद पेश कर सकते हैं कानूनी टीवी की तरफ से। और फिर अब वो लंदन जा रही हैं और अपने अबू जी से, पापा जी से, बहू जी से मिलेंगी। इसकी भी हमें बहुत खुशी है, हम सबको खुशी है, क्योंकि उनको नाजायज़ तरीके से हुकूमत ने और इमरान ख़ान की हुकूमत ने 4 साल 3.5 साल तक उनका पासपोर्ट रोके रखा, जिसका कोई जवाज़ नहीं है, कोई जवाज़ नहीं है। तो उनको पासपोर्ट मिल गया है, वो 7 करोड़ रुपए उनके जमे था, ये भी कभी ज़िंदगी में ऐसे मैंने नहीं देखा। वो भी उनको माशाल्लाह, तो सारे हालात ठीक हो गए हैं। उन्होंने ये कहा है कि ये जो फितना है, फितना खान, ये अपनी हर बुराई को जो है ना वो अच्छाई बना के पेश करता है। और उसने कौमी असासे राज फाश किए, उसने पाकिस्तान को डबोया, उसने पाकिस्तान के ताल्लुकात पूरी दुनिया से ख़राब किए, और उसने जो उठती हुई मईशत थी उसको डबो के रख दिया। और आज वो फिर अपने आप को बड़ा मसीहा बन के, नकली मसीहा बन के लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। तो उन्होंने उसके बड़े ताबड़तोड़ उन्होंने किया। उन्होंने कहा जी मैं इंशाल्लाह हर तरीके से इलेक्शन लड़ूंगी और उनका मुकाबला करेंगे। और मुस्लिम लीग नून जो है अल्हम्दुलिल्लाह उसके पास 3-3 4-4 उम्मीदवार हर सीट पे मौजूद हैं। वो किसी सहाफ़ी ने सवाल किया ना कि जी वो इमरान खान तो 9 सीटों से लड़ रहा है, कहता है ये तो पागलपन ये तो पागलों वाली बात है, उसके पास कोई बंदे नहीं होंगे, मैं क्यों 9 सीटों से लड़ूंगी। हमारे पास मुस्लिम लीग नून के पास 2-2 3-3 4-4 उम्मीदवार हर सीट पे मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं वो काम करूंगी। लिहाजा उन्होंने ये सारा किया। फिर उन्होंने शिकवे किए अदलिये के हवाले से, नवाज शरीफ के हवाले से। और उस वक़्त चूँकि ये एक पेज पे था तो ये हमारे साथ बहुत ज़्यादतियाँ करता रहा है, वो वाली बातें की हैं। उन्होंने लंदन जाने के भी कहा है कि जी मैं लंदन भी जा रही हूँ, अपनी मैंने सर्जरी करवानी है, मेरे लिए कोई दुआ करें। उसको मैंने डिले किया हुआ था, हम उसके लिए भी दुआ कर रहे हैं, बिल्कुल दुआ कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि अगला जो सारा फ्यूचर है ना वो मरीम नवाज़ के लिए सारा कुछ होगा। मरीम नवाज़ ने अपनी काबिलियत की बुनियाद पे, ये नहीं कि वो नवाज शरीफ की बेटी हैं, अपनी काबिलियत की बुनियाद पे बहादराना, दलेराना जो है ना वो अपना मौक़िफ़ पेश किया है। और उनको अब सब छोटे बड़े तस्लीम करते हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा के अंदर वो क्वालिटी हैं जो लीडर की होनी चाहिए। निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज, जाँ पुरसोज, यही है रख्ते सफ़र मीर कारवां के लिए। ये चीज़ मरीम नवाज़ में मौजूद है। और उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं। वो उन्होंने कहा है कि मैं इमरान खान का नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन बदकिस्मती से वो हमारा वज़ीर आज़म रहा है, तो हमें उसको जो है ना बीच में उसका ज़िक्र करना पड़ जाता है, वरना मैं खुशी से उसका ज़िक्र नहीं करना चाहती। ठीक है दोस्तों, तो
اس کے علاوہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی خطاب کیا ہے ملتان میں، اور موسیٰ گیلانی کا جو ہے نا وہ کامیابی کے لیے دعا کر رہی ہیں، اور پی ٹی آئی کے اندر بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ جناب وہ یہ آپ کو صبح کی ہم خبریں بتا رہے ہیں کہ بہت زیادہ جناب وہ شدت ان کے استعفے منظور ہونے جا رہے ہیں شدت سے، وہ ان کا ہو گیا ہے۔ اور باقی جو جناب حالات یہ ہیں کہ کہ قمر جاوید باجوہ اور میرا امریکہ کا دورہ جاری ہے اور قمر جاوید باجوہ صاحب کے ساتھ وہ شخصیت بھی آئی ہوئی ہے جس کا کہہ رہے ہیں کہ آئندہ نیکسٹ جو چیف آف آرمی سٹاف ہوگا وہ کون ہوگا، اس کا بھی پتہ چل گیا ہے، اشارے کنائے ہوتے ہیں نا، تو اس کو بھی امریکہ کی یہ یاترا کروائی جا رہی ہے۔ تو یہ بھی آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ ہمارے جتنے چیف آف آرمی سٹاف یا جتنے بڑے عہدوں پہ جاتے ہیں نا، ان کی منظوری یہاں سے ہوتی ہے، جہاں میں بیٹھا ہوں امریکہ، یہاں سے منظوری لازمی ہوتی ہے، اس کو یاترا کروائی جاتی ہے۔ یاترا تو ویسے تو جو ہے نا یاترا ہندی لفظ ہے، اور جیسے ان کی یاترا ہوتی ہے، جیسے ہمارا حج ہوتا ہے ان کی یاترا ہوتی ہے اپنے، تو یہ یاترا بھی اسی حوالے سے کہ اس کو ادھر ان کو پھیرے لگوائے جاتے ہیں اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ بھی آئندہ مستقبل میں تم نے کیا کیا کرنا ہے، یہ بھی ہے۔ اور دوسرا میں یہ پتہ چلا ہے عمران خان کے حوالے سے کہ اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لی ہے، فیصلہ کر لی ہے کہ اب جو ہے ہم نے ان کو ایسے نہیں چھوڑنا ہے، سیاستدانوں کو، اور خاص طور پہ عمران خان کو، کہ وہ جو منہ میں آئے کہتا رہے اور اس کی کوئی گوش شمالی نہ ہو، کوئی اس کا جناب کان نہ پکڑے، کوئی اس کو سمجھائے نہیں، یہ نہیں ہوگا۔ تو یہ انہوں نے کہا جی بس بھائی بس، ملاقات نہیں چیف صاحب، آج کے بعد گل بات نہیں چیف صاحب، یہ انہوں نے کہہ دیا ہے۔ اور نواز شریف کی آمد کے حوالے سے بھی آپ کو میں بتاؤں تو مریم نواز نے کہا جی کہ ویری سون وہ نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں، اور وہ جو ہی ان کی سرجری وغیرہ ہوگی وہ پاکستان آ جائیں گے۔ اور آخر میں آپ کو ہم بتاتے ہیں سر کہ جو آصف علی زرداری صاحب کا بیماری ہے وہ شدت اختیار کر گئی ہے۔ آج متحدہ عرب امارات UAE سے ڈاکٹر آئیں گے، وہ زرداری صاحب کا سارا چیک اپ کر رہے ہیں، اور چیک اپ کرنے کے بعد وہ اگر وہ سفر کے قابل ہوئے تو ان کو وہ ساتھ لے کے جائیں گے۔ یہ خبر ہے کہ زرداری صاحب ہو سکتا ہے آج یا کل جو ہے سفر کے قابل ہوئے تو وہ UAE جا رہے ہیں۔ اور بلاول بھٹو صاحب بھی اپنا دورہ مختصر کر کے تو پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ تو باقی ہم سب مل کے جناب پاکستان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ، آپ یقین کریں ادھر میں گھومتا پھرتا ہوں نا ہر جگہ، ہر وقت ذہن میں آتا ہے کہ یار پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہے۔ کوئی خوبصورت بلڈنگیں دیکھوں تو میں کہتا ہوں یہ پاکستان میں ہونی چاہیے، کوئی صفائی دیکھوں تو میں کہتا ہوں یہ پاکستان میں ہونی چاہیے، ادھر لوگ ایمانداری کے کوئی قصے بتاتے ہیں تو وہ میں دیکھوں تو میں کہتا ہوں یہ پاکستان میں، ہر چیز کا ایسے وہ ذہن نا ادھر ہی ہے۔ میرا جسم تو ادھر ہے نا جسم، لیکن دل اور دماغ جو ہے وہ پاکستان میں ہی رہتا ہے، اور یہ میرا نہیں، ہر پاکستانی کے ادھر، میں نے جو میرے ساتھ ظاہر پاکستانی رابطہ کر رہے ہیں نا، کوئی انگریز تو نہیں کر رہے کہ ہاؤ مسٹر جسٹس منصف ہاؤ آر یو فائن، یہ انگریز نہیں کر رہے، میرے نال پاکستانی کر رہے ہیں۔ تو پاکستانی جو ہے وہ اپنے دکھ درد کا اظہار کرتے ہیں، ظاہر ہے ہم پاکستان کے بارے میں ہی وہ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ دکھ درد کا اظہار کرتے ہیں بڑا۔ تو اس کے بعد جناب میں جو ویڈیو بناؤں گا نا آپ کے لیے، امید ہے آپ کو کوئی سیر بھی کرواؤں گا، اور اس کے علاوہ جناب میں آپ کو ادھر کے کوئی سوشل ایکٹیویٹیز کے بارے میں بھی بتاؤں گا، معاشرتی خوبیاں کیا ہیں، خامیاں کیا ہیں، اس کے اوپر بھی تجزیہ کروں گا، کیونکہ میں نے پہلے بھی اس کے بارے میں ایک کتاب لکھی ہے، میں نے امریکہ دیکھا،
تو وہ ظاہر ہے میں نے 20 سال پہلے دیکھا تھا، بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ہر جگہ جہاں بھی جاتا ہوں اس سے پہلے وہ خوبصورت جگہ نظر آتی ہے پہلے سے۔ تو لیکن میں ادھر جو سوشل سسٹم ہے نا ہمارا معاشرتی سسٹم، وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، ٹھیک ہے جی۔ ادھر گڈ مارننگ ہے تو گڈ مارننگ بھی، السلام علیکم بھی، خدا حافظ۔